نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم. اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا اور اس کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد، محرم الحرام کا مہینہ ہے. آج محرم الحرام کی 3 تاریخ ہے، 1440 ہجری ہے. محرم الحرام اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے. ہجری سن کی ابتدا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے خلافت سے ہوتی ہے، جب اس بات کی ضرورت محسوس کی گئی کہ جو خطوط ایک دوسرے کے لیے لکھے جاتے ہیں اور سرکاری آرڈرز مختلف ریاستوں میں جاتے ہیں تو ان پر تاریخ ہونی چاہیے، سن ہونا چاہیے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ اکرام سے مشورے کے بعد اور بالاجماع، صحابہ کا اجماع ہے کہ واقعہ ہجرت کو اسلامی سال کی بنیاد بنایا جائے اور سال کی ابتدا کی جائے، تو اسی زمانے سے ہجری سن کی شروعات ہوئی ہے اور محرم الحرام کو ہجری سن کا پہلا مہینہ قرار دیا گیا. جو آیت میں نے پڑھی ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض. اللہ تعالیٰ کی کتاب میں مہینوں کی تعداد 12 ہے، اور یہ اسی دن سے ہے جس دن سے اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا. فیہا اربعۃ حرم، منہا اربعۃ حرم، ان میں 4 مہینے حرمت والے ہیں. ان میں ایک مہینہ محرم کا ہے، ایک رجب کا ہے، ایک ذی القعدہ کا ہے، اور ایک ذی الحجہ کا ہے. اس طرح یہ 4 مہینے محترم مہینے ہیں. زمانے جاہلیت میں قریش کے لوگ بھی ان مہینوں کا احترام کرتے تھے اور آپس کے لڑائی جھگڑوں کو، جنگ و قتال کو بند کر دیا کرتے تھے. محرم الحرام کا مہینہ جب شروع ہوتا ہے تو خاص طور پر بر صغیر میں اور عراق اور خراسان اور ایران کے علاقوں میں ایک عجیب و غریب صورت پیدا ہوتی ہے، اور بہت سارے ایسے کام مسلمانوں کے معاشرے میں نظر آتے ہیں کہ جن کا اسلامی شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. محرم کا مہینہ، جیسا کہ میں نے عرض کیا، پہلے ہی دن سے، جس دن دنیا قائم ہوئی، محترم مہینہ ہے، عظمت والا مہینہ ہے، حرمت والا مہینہ ہے. اور اس مہینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ منقول ہے اس کے تعلق سے مسلمانوں کو جاننا چاہیے اور اسی پر عمل کرنا چاہیے. محرم الحرام کے اس مہینے میں ایک بڑا حادثہ پیش آیا. سن 61 ہجری میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی المناک اور دردناک شہادت کا واقعہ ہے. یہ ایسی شہادت ہے کہ جس کے نتیجے میں
امت میں بڑے اختلاف اور انتشار پھیلے، اور اگر ہم اسلامی تاریخ کو پڑھیں تو دو ایسی شہادتیں ہیں جن کے نتیجے میں امت میں بڑے افتراق، انتشار اور بہت سے گروہوں نے جنم لیا. ان میں ایک شہادت حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، جو بلا شبہ دردناک ہے، المناک ہے، اور اسی طرح حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی نہایت ہی غمناک اور المناک ہے. ان دو شہادتوں کے نتیجے میں بہت سارے فرقے پیدا ہوئے اور ان کے عجیب و غریب نظریات تھے، اور اسلامی شریعت سے، اسلامی احکام و قوانین سے اور اسلامی عقیدے سے ان فرقوں میں بہت دوری پائی جاتی ہے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر محرم کے مہینے میں خاص طور پر ہوتا ہے، اور اس ناحیے سے کہ ان کی شہادت ہوئی، شیعہ مورخین اور روافد نے اسلامی تاریخ میں بہت سے گھوٹالے کیے ہیں، بہت کچھ شامل کیا ہے، اور تاریخ کی صورتحال یہ ہے کہ بے سروپا روایات، بے سند روایات یا جھوٹے راویوں پر مبنی روایات تاریخ میں بھری ہوئی ہیں، اور کسی بھی معاملے کو رائے کا پہاڑ بنایا گیا ہے. اس لیے تاریخ کو اگر سامنے رکھیں گے، جو تاریخ کی کتابیں ہیں ان میں آپ کو بہت کم کتابیں ایسی ملیں گی جو مستند ہیں، یا کم روایات ایسی ملیں گی جو صحیح سندوں پر مبنی ہیں. اور صحابہ کرام کے خلاف ایک عجیب و غریب صورتحال پیدا کی گئی. تو ہمیں اسلامی شریعت، کتاب و سنت اور آثار صحابہ ہی میں محصور رہنا چاہیے، اور وہیں سے اپنے دین کو، اپنے عقیدے کو، اپنے منہج کو اور اپنے تمام معاملات کو اخذ کرنا چاہیے. تاریخ کے وہ واقعات جو صحیح سندوں کے ساتھ ثابت ہیں انہیں بھی ہم قبول کرتے ہیں اور ان کو قبول کرنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے محبت کا مسئلہ ہے. روافض کی طرف سے، شیعوں کی طرف سے یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ اہل سنت اہل بیت سے محبت نہیں کرتے ہیں. یہ قطعی طور پر جھوٹ ہے. اہل سنت کی کتابوں میں، محدثین نے اپنی کتابوں میں اہل بیت سے متعلق حدیثیں بیان کی ہیں، اور ان روایات کو بیان کیا ہے جو صحیح سندوں کے ساتھ اہل بیت سے متعلق روایات اور حدیثیں آئی ہیں. اہل بیت کون ہیں؟ اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات ہیں، اور قرآن کریم میں سورہ احزاب میں تسلسل کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اہل بیت کا ذکر کیا ہے. 22واں پارہ پہلا ہی رکوع اگر آپ نکال کر دیکھیں گے تو وہاں اللہ تعالیٰ ازواج النبی سے براہ راست خطاب کرتا ہے اور انہیں ہدایات دیتا ہے، اور انہیں سے خطاب کیا جاتا ہے. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اے اہل بیت، اللہ چاہتا ہے کہ وہ تمہیں پاک اور صاف کر دے اور تمام گندگیاں تم سے دور کر دے. تو اس سے پہلے جو آیات ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، امہات المومنین سے متعلق ہیں. تو قرآن کریم کی روشنی میں امہات المومنین اہل بیت ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث کی روشنی میں آپ کے خاندان والے، یعنی آپ کے بیٹیاں، آپ کے داماد، اور اسی طرح آل عباس، آل عقیل، آل حارث، آل جعفر، یہ سب اہل بیت میں سے ہیں. صحیح مسلم اٹھا کر دیکھیے، ان سب کا ذکر ملتا ہے. اہل بیت کے سلسلے میں جو ہمارا عقیدہ ہے وہ اس حدیث میں واضح ہے جو مسلم شریف میں امام مسلم نے بیان کی ہے. عن زید بن ارقم قال قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوماً فینا خطیباً بماء یدعا خماً بین مکہ والمدینہ فحمد اللہ واثنا علیہ ووعظ وذکر ثم قال اما بعد الا ایہا الناس فانما انا بشر یوشک ان یاتی رسول ربی
فأجيب وأنا تارك فيكم ثقلين أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور فخذوه بكتاب الله واستمسكوا به فحص على كتاب الله ورقب فيه ثم قال وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي. حضرت زید بن ارقم بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر حج سے واپس ہو رہے تھے ایک مقام پر جسے خم کہا جاتا جہاں پانی تھا وہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا اور خطبہ ارشاد فرمایا فرمایا لا یا ایہا الناس اے لوگو آگاہ رہو اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور اس کے بعد فرمایا فَإِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ يُوشِكُ أَنْ يَأْتِيَ رَسُولُ رَبِّي فَأُجِيب میں ایک انسان ہوں میں ایک بشر ہوں اور میرے پاس جب اللہ کا فرشتہ آئے گا اور اللہ کی طرف جانے کی دعوت دے گا تو میں اسے قبول کر لوں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں فرمایا فَإِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ میں ایک بشر ہوں اور جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا ہوا فرشتہ مجھے اللہ کا پیغام دے گا اللہ کی طرف بلائے گا تو میں اس پر لبیک کہوں گا اور اللہ کی دعوت کو قبول کروں گا یعنی دنیا سے رخصتی ہو جائے گی. وَأَنَا تَارِكٌ فِيكُمْ ثَقَلَيْن میں تمہارے درمیان دو بہت بھاری چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں. اولہما کتاب اللہ فیہ الہدا والنور فخذو بکتاب اللہ ان میں سے پہلی چیز ہے اللہ کی کتاب قرآن مجید جس میں ہدایت ہے جس میں نور ہے. فخذو بکتاب اللہ اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لو. واستمسکو اس سے چمٹ جاؤ. فحص علی کتاب اللہ ورقب فی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتاب اللہ سے تمسک کتاب اللہ کو مضبوطی کے ساتھ پکڑنے کی طرف ترغیب دلائی اور تلقین فرمائی. اس کے بعد فرمایا ثم قال پھر فرمایا اپنے اہل بیتی اور دوسری چیز ہے میرے اہل بیت میرے گھر والے یعنی میری بیویاں میرے بچے میری اولاد ان کے بارے میں میں تمہیں اللہ کی یاد دلاتا ہوں. فرمایا اذکرکم اللہ فی اہل بیتی اذکرکم اللہ فی اہل بیتی اذکرکم اللہ فی اہل بیتی میں ان کے بارے میں تمہیں اللہ کی یاد دلاتا ہوں. ان کا خیال رکھنا ان کا لحاظ رکھنا ان کی تکریم کرنا ان کی تعظیم کرنا ان کی توقیر کرنا یہ سب چیزیں اس میں شامل ہیں. تو یہ ہے ہمارا عقیدہ اہل بیت کے سلسلے میں جو اس حدیث میں بیان کیا گیا ہے کہ ہم اہل بیت کی عزت ان کی تکریم کو اپنے ایمان کا حصہ مانتے ہیں ایمان کا جز سمجھتے ہیں اور اس کے بغیر ایمان کی تکمیل نہیں ہوتی ہے. اسی طرح حضرات حسنین رضی اللہ عنہما اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت حسن اور حسین ان کے بارے میں بھی ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ان کی تکریم کرنا ان کی تعظیم کرنا ان سے محبت کرنا یہ ایمان کی علامتوں میں سے ہے. کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ ہمیں حضرت حسین سے محبت نہیں ہے تو وہ جھوٹ بولتا ہے وہ کذاب ہے اور وہ غلط بات کرتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ ابن عمر کے تعلق سے فرماتے ہیں ان رجلا سأل ابن عمر وانا جالس عن دم البعوض يصيب الصوب فقال له ممن انت قال من اهل العراق فقال ابن عمر ها انظروا الى هذه الى هذا انظروا الى هذا يسأل عن دم البعوض وقد قتل ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان الحسن والحسين هما ريحانا ريحانتايا في الدنيا رواه البخاري. فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے حضرت ابن عمر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا کہ اگر مچھر کا خون کسی کے کپڑے پر لگ جائے تو اس کا کیا حکم ہے، مچھر کا خون کسی کے کپڑے پر لگ جائے تو کیا حکم ہے؟ انہوں نے کہا ممن انتا، تم کہاں سے آئے ہو، کہاں کے رہنے والے ہو؟ وہ کہتا ہے من اہل العراق، میں اہل عراق میں سے ہوں، عراق کا رہنے والا ہوں. فرماتے ہیں ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہا انظروا الی ھذا، لوگوں اس کو دیکھو، اس آدمی کو دیکھو جو سوال کر رہا ہے، یسأل عن دم البعوض، یہ مچھر کے خون کے بارے میں سوال کر رہا ہے. وقد قتلوا ابن رسول اللہ، جبکہ ان لوگوں نے اللہ کے رسول کے بیٹے کو قتل کر دیا. اہل عراق نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کو قتل کر دیا. سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان الحسن والحسین ہما ریحانتایا فی الدنیا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ حسن اور حسین دنیا میں میرے دو پھول ہیں. اسی طرح ایک اور حدیث ہے ترمذی میں، عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ. حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حسن اور حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. ایک اور حدیث امام ترمذی نے بیان کی ہے، اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں قال ترقت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلۃ بعد الحاجة فخرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو مشتمل على شيء لا ادری ما هو فلما فرغت من حاجتی قلت ما هذا الذي انت مشتمل عليه فكشفه فإذا حسن وحسين على وريكيه فقال هذان ابنايا وابنا ابنتي اللهم اني احبهما فاحبهما واحب من يحبهما. حضرت اسامہ بن زید کہتے ہیں کہ ایک رات کو میں اپنی کسی حاجت سے ضرورت سے باہر نکلا تو میں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی نکلے ہوئے ہیں اور آپ نے چادر میں کچھ چھپایا ہوا ہے، چادر باندھی ہوئی ہے اور اس کے اندر کچھ ہے جس کو میں نہیں جانتا. کہتے ہیں فلما فرغت من حاجتی، جب میں اپنی ضرورت پوری کر چکا تو قلت ما هذا الذي انت مشتمل علی، تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اللہ کے رسول کیا ہے آپ کے پاس، آپ جو چادر لپیٹے ہوئے ہیں اس میں کوئی شے ہے جو میں نہیں جانتا، ہے کیا آپ کے پاس؟ فکشفہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر کو ہٹایا، فإذا حسن وحسین، تو دیکھا کہ حسن اور حسین علی وریکی آپ کے کولوں سے چپکے ہوئے ہیں. فقال، فرمایا آپ نے ہاذانی ابنایا، یہ میرے بچے ہیں، وابنا ابنتی میرے نواسے ہیں، اللہم انی احبہما، اے اللہ ان سے محبت فرما، فاحبہما میں ان سے محبت کرتا ہوں.
اے اللہ میں ان سے محبت کرتا ہوں تو ان سے محبت فرما، وَأَحِبَّ مَنْ يُحِبَّهُمَا اور جو ان سے محبت کرے ان سے تو محبت فرما۔ یہ ہے مقام حضرت حسنین کریمین کا۔ اسی طرح ایک اور حدیث ہے امام ترمذی نے بیان کی ہے، حضرت یعلیٰ بن مرہ اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسین منی وانا من حسین، احب اللہ من احب حسینا حسین سبتم من الاسبات۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں، اور جس نے ان سے محبت کی اللہ ان سے محبت کرتا ہے۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلے، آپ کے ساتھ آپ کے دونوں نواسے تھے اور کندھوں پر سوار تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں کو پیار کر رہے تھے۔ ایک شخص نے پوچھا اے اللہ کے رسول کیا آپ کو ان سے محبت ہے؟ آپ نے فرمایا من احبہما فقد احبنی ومن ابغضہما فقد ابغضنی۔ فرمایا آپ نے کہ جو ان سے محبت کرتا ہے بس وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، اور جو ان سے بغض و عداوت رکھتا ہے وہ مجھ سے بغض و عداوت رکھتا ہے۔ ایک اور حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ، حضرت بریدہ کی، بیان کرتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخطبنا اذ جاء الحسن والحسین علیہما قبیصانی احمرانی یمشیانی یعصرانی، فنزل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من المنبر فحملہما ووضعہما علی بین یدی ثم قال صدق اللہ انما اموالکم واولادکم فتنہ نظرت الی ہذین الصبیین یمشیانی ویعصرانی فلم اصبر حتی قطعت حدیثی ورفعتہما۔ حضرت بریدہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے تھے تو حسن اور حسین دوڑتے ہوئے گرتے پڑتے آ رہے ہیں، مسجد میں داخل ہوئے اور چل رہے ہیں، گرتے پڑتے چل رہے ہیں، سرخ رنگ کی قمیص انہوں نے پہنی ہوئی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران خطبہ دیکھا، فنزل علی منبر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے اتر گئے، فنزل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من المنبر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے اترے، فحملہما اور دونوں کو گود میں اٹھا لیا، ووضعہما بین یدی اور اپنے سامنے بٹھا لیا، ثم قال اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی آیت تلاوت فرمائی انما اموالکم واولادکم فتنہ، بلا شبہ مال اور اولاد آزمائش ہیں۔ اس کے بعد فرمایا آپ نے نظرت الی ہذین الصبیین، میری نظر ان دونوں بچوں کی طرف گئی جو یمشیانی یا عصرانی جو گرتے پڑتے چلے آ رہے تھے، اصبر میں رک نہیں سکا، میں صبر نہیں کر سکا، حتیٰ قطعت حدیثی یہاں تک کہ میں نے اپنی بات کو منقطع کر دیا، خطبہ روک دیا، ورفعتہما اور ان دونوں کو اٹھا لیا۔ یہ ہے ان حضرات کا مقام، حضرت حسن اور حسین جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے تھے اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے تھے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے والد محترم تھے۔ اسی طرح مسند احمد میں ایک روایت ہے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا میں ذکر کر رہا تھا، ان کی شہادت کا کی پیش گوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی کر دی تھی۔ مسند احمد میں حسن سند کے ساتھ ایک حدیث ہے، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ حضرت جبریل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر تھے، اس وقت حسین میرے پاس تھے، اچانک وہ رونے لگے، میں نے انہیں چھوڑ دیا تو وہ سیدھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے گئے اور آپ کے قریب جا کر بیٹھ گئے۔
جبریل نے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ ان سے محبت کرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں، تو جبریل نے کہا بے شک آپ کی امت انہیں قتل کر دے گی، اور آپ چاہیں تو میں آپ کو اس سرزمین کی مٹی دکھلا دوں جس پر انہیں قتل کیا جائے گا۔ پھر انہوں نے اس جگہ کی مٹی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھائی۔ اس حدیث میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی طرف سے دی گئی تھی۔ مستدرک حاکم میں حضرت علی بیان کرتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ایک دن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا تو آپ رو رہے تھے۔ میں نے عرض کیا آپ کو کس نے ناراض کیا ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں، بلکہ ابھی جبریل میرے پاس آئے تھے اور ابھی اٹھ کر گئے ہیں۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ حسین کو فرات کے کنارے قتل کر دیا جائے گا۔ پھر انہوں نے کہا کیا آپ کو حسین کے مقتل کی مٹی لا کر دکھاؤں؟ میں نے کہا ہاں۔ چنانچہ انہوں نے مجھے مٹھی بھر کر مٹی دکھائی۔ تو یہ حدیثیں اس بات کے لیے دلیل ہیں کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دی تھی۔ شہادت حسین اس مہینے میں واقع ہوئی، جیسا کہ سب لوگ جانتے ہیں۔ تو کیا محرم کا مہینہ غم کا مہینہ ہے؟ محرم کا مہینہ سوگ کا مہینہ ہے؟ کیا اس مہینے میں حضرت حسین کی یاد میں ماتم کیا جائے؟ کیا اس مہینے میں حضرت حسین کی یاد میں نوحہ خوانی کی جائے؟ کیا اس مہینے میں حضرت حسین کی شہادت کی یاد میں کالے کپڑے پہنے جائیں؟ کیا اس مہینے میں حضرت حسین کی شہادت کے نتیجے میں خواتین اپنے سنگار کو ترک کر کے بیوہ عورتوں کی طرح رہیں؟ یہ سب مسائل ہیں۔ تو ان کے بارے میں اگر ہم شریعت مطہرہ کا مطالعہ کرتے ہیں اور حضرات اہل بیت کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ان میں سے کوئی بھی کام اسلامی نہیں ہے، کوئی بھی کام ان اہل بیت سے ثابت نہیں۔ اہل بیت نے حضرت حسین کی شہادت کے بعد کبھی کالے کپڑے نہیں پہنے۔ محرم کے مہینے میں 10 محرم کو ان لوگوں نے کالے کپڑے نہیں پہنے۔ محرم کے مہینے کو کبھی سوگ کا مہینہ قرار نہیں دیا۔ محرم کے مہینے میں نوحہ خوانی نہیں کی۔ محرم کے مہینے میں تعزیے کے نام پر کوئی جلوس نہیں نکالا۔ محرم میں ماتم نہیں کیا، بلکہ یہ ماتم، نوحہ خوانی، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کی مخالفت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں سے اپنے تعلق کو ختم کیا ہے جو غم اور دکھ کے وقت میں اپنے چہرے کو پیٹتے ہیں، گریبان پھاڑتے ہیں اور جاہلوں کی طرح پکارتے ہیں۔ لَيْسَ مِنَّا مَنْ ضَرَبَ الْخُدُودَ وَشَقَّ الْجُيُوبَ وَدَعَا بِدَعْوَى الْجَاهِلِيَّةِ، فرمایا آپ نے کہ وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے، ہم سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے جو اپنے چہرے کو پیٹتا ہے، گریبان کو چاک کرتا ہے اور جاہلیت کی طرح پکار پکارتا ہے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قاتل کون ہے؟ کس نے قتل کیا؟ کس نے ان کی گردن پر تلوار چلائی؟ یہ بھی ایک ایسا معاملہ ہے کہ جس پر تاریخ بھری پڑی ہے اور تاریخ میں بے سروپا روایات بہت کچھ آئی ہیں، لیکن حدیثوں میں کچھ نہ کچھ نشاندہی اس کی ہوتی ہے، اور معتبر تاریخ کی روشنی میں بھی اس کے تعلق سے جانکاری ملتی ہے۔ حضرت حسین کی شہادت 61 ہجری میں یزید ابن معاویہ، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے، یزید کے دور حکومت میں واقع ہوئی، اور یزید کے گورنر عبید اللہ بن زیاد اور اس کی فوج کے ہاتھوں، اور اس میں کچھ سبائی بھی شامل تھے اور کوفے کے لوگ شامل تھے، ان سب نے مل کر حضرت حسین
اور ان کے اہل و عیال پر حملہ کیا اور انہیں قتل کیا۔ اب تاریخ میں بہت ساری چیزیں ہیں، علماء کا ایک طبقہ یزید ابن معاویہ کو بالکل بری ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے، ایک طبقہ لعنت بھیجتا ہے اور ایک طبقہ خاموشی اختیار کرتا ہے۔ اس سلسلے میں اہل سنت کے ائمہ کا یہ عقیدہ ہے، جن میں امام احمد بن حنبل جو امام اہل سنہ ہیں اور علامہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، ان تمام نے اپنی کتابوں میں اس بات کو لکھا ہے کہ یزید حضرت حسین کے قتل سے بری نہیں ہے، اس کو بری نہیں مانا جا سکتا۔ ٹھیک ہے وہ دمشق میں تھا اور شہادت کوفہ میں ہوئی ہے، لیکن اسی کا گورنر تھا، اسی کی فوج تھی جس نے حضرت حسین کو قتل کیا، تو یزید کو بری نہیں کہا جا سکتا۔ ہم اس پر لعنت بھی نہیں بھیجتے ہیں اور اس سے محبت بھی نہیں کرتے ہیں۔ امام احمد بن حنبل سے پوچھا گیا، ان کے بیٹے نے سوال کیا کہ ابا جان، ہم لوگوں کو لوگ متہم کرتے ہیں، ہم پر اتہام لگاتے ہیں کہ ہم یزید کو اپنا دوست مانتے ہیں، تو امام احمد نے جواب دیا جو امام اہل سنہ ہیں کہ جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ یزید سے کب دوستی کر سکتا ہے۔ تو جو صحیح اس میں بہتر راستہ ہے، میری اپنے مطالعے اور اپنے علم کی روشنی میں، مجھے اصرار نہیں ہے کسی کی تحقیق جو بھی ہو، لیکن جو کچھ اس سلسلے میں میں نے پڑھا ہے اور معلومات کی ہے، کتابیں دیکھی ہیں، ان میں سب سے زیادہ بہتر راہ یہ ہے کہ ہم نہ تو اس پر لعنت کرتے ہیں اور نہ اس سے محبت کرتے ہیں۔ یزید ابن معاویہ، جس کے دور خلافت میں، جس کے زمانے حکومت میں، جس کی فوج کے ذریعے، جس کے گورنر کے ذریعے حضرت حسین کی شہادت کا واقعہ پیش آیا، ہم اس پر نہ تو لعنت کرتے ہیں اور نہ ہی اس سے محبت کرتے ہیں۔ یہ ایک ایسا موقف ہے جو محتاط موقف ہے۔ اب کچھ لوگوں کو اصرار ہوتا ہے کہ صاحب دعا کرو، فلاں کرو، ایسا کرو، ویسا کرو، ان سب چیزوں میں خاموشی بہتر ہے، اور ہم اس کو کافر بھی نہیں کہتے، کوئی بھی اس کا قائل نہیں ہے کہ یزید ابن معاویہ کافر تھا، ایسا کوئی نہیں کہتا ہے، مسلمان تھا اور مسلمان بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ تھا۔ اسی طرح دو واقعات اور ہیں یزید کے زمانے کے، اور جو باقاعدہ جن کا حکم یزید ابن معاویہ نے دیا تھا، اس میں مدینہ پر حملہ ہے جس میں سینکڑوں صحابہ کرام کی شہادت ہوئی، سینکڑوں صحابہ کا قتل ہوا، جسے واقعہ حرہ کہتے ہیں۔ اور اسی طرح حضرت عبداللہ بن زبیر جو مکے کے حاکم تھے، ان پر حملہ ہے مکے میں، اور اس حملے کے نتیجے میں اس طرح کے واقعات پیش آئے کہ خانہ کعبہ کا غلاف بھی جل گیا۔ وہ جلانے والے کون تھے، کون نہیں تھے، تاریخ کی بہت ساری روایات اس میں متضاد ملتی ہیں۔ اس لیے بہرحال یہ دو واقعات بھی ایسے ہیں جو یزید ابن معاویہ کے کھاتے میں جاتے ہیں، جن کی بنیاد پر ہم ان سے محبت نہیں کرتے اور لعنت بھی نہیں کرتے۔ اب محرم میں کیا کیا جائے؟ محرم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھتے تھے، یہ ہے محرم کا مسنون عمل۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں بھی روزہ رکھتے تھے اور قریش کے لوگ بھی روزہ رکھتے تھے، اور رمضان کے روزے فرض ہونے سے پہلے محرم کی 10 تاریخ کا روزہ ضروری سمجھا جاتا تھا۔ جب رمضان کی فرضیت نازل ہو گئی تو آپ نے فرمایا جو چاہے رکھے، جو چاہے نہ رکھے۔ اور اسی طرح جب آپ مدینہ آئے تو آپ نے دیکھا کہ کئی سارے لوگ اور یہودی خاص طور پر محرم کا روزہ رکھتے ہیں۔ آپ نے پوچھا ان سے تم کیوں رکھتے ہو؟ کہا 10 تاریخ کو محرم کی اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات دی تھی، ہم اس بنیاد پر بطور شکرانہ روزہ رکھتے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہ میں تو تم سے تمہاری نسبت موسیٰ کے زیادہ قریب ہوں، اور آپ نے لوگوں کو روزہ رکھنے کا حکم فرمایا اور خود بھی روزہ رکھا۔ پھر صحابہ کرام نے آپ سے عرض کیا، اللہ کے رسول،
ہم بھی 10 کو روزہ رکھتے ہیں، وہ بھی 10 کو رکھتے ہیں، کہیں ان سے مشابہت تو نہیں ہو جائے گی؟ تو آپ نے فرمایا اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو 9 کو بھی روزہ رکھیں گے۔ تو اگلا محرم آنے سے پہلے آپ کی وفات ہو گئی تھی۔ تو محرم کے 2 روزے ہیں، 9 اور 10 تاریخ کا روزہ، یا کسی نے 9 کا نہیں رکھا ہے تو 10 کے ساتھ 11 کو شامل کر لیں۔ صرف یہ مسنون عمل ہے اس مہینے کا، باقی تو کچھ بھی نہیں، کچھ نہیں ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں، ایک موضوع اور گھڑی ہوئی حدیث بیان کرتے ہیں بیہقی کے حوالے سے، حالانکہ امام بیہقی نے اس کے تمام طرق بیان کر کے کہا کہ ضعیف ترین روایت ہے کہ محرم کے دن یعنی 10 محرم کو دسترخوان وسیع کیا جائے، یہ جھوٹی گھڑی ہوئی روایت ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے لکھا کہ حضرت حسین کی شہادت کے بعد 2 بدعتیں جاری ہوئی، 2 طرح کے لوگ پیدا ہو گئے۔ ایک وہ طبقہ جس نے 10 محرم کو فاقہ کرنا صحیح سمجھا، اور دوسرا وہ طبقہ جس نے اپنے دسترخوان کو وسیع کرنا۔ ان دونوں سے ہم برات کا اعلان کرتے ہیں، دونوں طریقے سنت کے نہیں، نہ فاقہ کرنا اور نہ دسترخوان وسیع کرنا۔ سنت کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے، وہ ہے 10 محرم کا روزہ رکھنا، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ آپ دیکھیں سنی کہلانے والے لوگ، اپنے کو اہل سنت کہنے والے لوگ، پتہ نہیں کس کی کس بنیاد پر محرم میں بہت عمدہ کھانے بناتے ہیں، 10 محرم کو سبیلے لگاتے ہیں، 10 محرم کو کھانے ایک دوسرے کے گھر بھجواتے ہیں، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب بدعات اور خرافات ہیں، اس کا اسلام سے اس عمل کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ محرم کا مہینہ غم کا مہینہ نہیں، کیوں کہ اگر کسی کی شہادت یا وفات کی بنیاد پر کسی مہینے کو غم کا مہینہ قرار دیا جائے گا تو پھر اور مہینے بھی ہیں، اور ہر مہینے میں کسی نہ کسی کی وفات ہے۔ رمضان کا مہینہ آپ دیکھیں کہ اس میں کتنی شہادتیں ہوئی ہیں، شوال کا مہینہ دیکھیں، حضرت حمزہ کی شہادت ہے، غزوہ احد ہوا تھا شوال میں، تو شوال کو غم کا مہینہ مانیں۔ ذوالحجہ میں حضرت عثمان کی شہادت ہوئی ہے، رمضان میں حضرت علی کی شہادت ہوئی ہے، تو رمضان کو کوئی آدمی غم کا مہینہ نہیں مانتا، شوال کو کوئی غم کا مہینہ نہیں مانتا، ذوالحجہ کو کوئی غم کا مہینہ نہیں مانتا، تو محرم کو کیوں مانا جائے؟ حضرت حمزہ کی شہادت کوئی معمولی شہادت ہے، ان سے پہلے حضرت سمیہ کی شہادت ہے، تو اسلام کی تاریخ تو شہادتوں سے بھری ہوئی ہے۔ تو کسی کی شہادت کی بنیاد پر کوئی مہینہ غم کا مہینہ نہیں۔ تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کا تقاضا کیا ہے؟ حضرت حسین سے محبت کا تقاضا ہے کہ اللہ کی توحید کا عقیدہ پختہ رکھا جائے۔ حضرت حسین سے محبت کی علامت یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کی جائے۔ حسینیت یہ نہیں ہے کہ 10 محرم کو ماتم کیا جائے، حسینیت یہ نہیں ہے کہ محرم کے مہینے کو غم کا مہینہ قرار دیا جائے، حسینیت یہ نہیں ہے کہ 10 محرم کو غم کا دن قرار دیا جائے۔ کیوں کہ انہوں نے نہیں کیا ایسا، کوئی ثابت کرے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امیر حمزہ کا شوال کے مہینے میں کوئی غم کی مجلس منعقد کی ہو، کوئی بتائے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والد محترم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم شہادت کو منایا ہو، اس دن کو غم کا دن منایا ہو، اس مہینے کو غم کا مہینہ قرار دیا ہو، کوئی ثبوت نہیں دے سکتا۔ اس لیے حسینیت جسے کہتے ہیں، حسینیت نام ہے اس بات کا کہ اللہ تعالیٰ کی توحید پر آدمی قائم رہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرے، اسلامی عقیدے کے مطابق زندگی گزارے اور اسلامی احکام کی روشنی میں زندگی گزارے، یہ ہے حسینیت۔ حسینیت رونے اور پیٹنے کا نام نہیں ہے، حسینیت شرک و بدعات کے مظاہر کا نام نہیں ہے، حسینیت جانوروں کے جھوٹے کو متبرک سمجھنے کا نام نہیں ہے، حسینیت جانوروں کے نیچے بچے کو نکالنا اور درازی عمر کا عقیدہ رکھنا، یہ حسینیت نہیں ہے، یہ تو کھلا شرک ہے، بدعات ہیں، خرافات ہیں، جن سے اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے، اور اہل بیت اطہار اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا یہ منہج نہیں تھا جو آج حسینیت کے نام پر مسلمانوں نے اختیار کر لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اصلاح عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور رب العالمین
ہمیں صراط مستقیم پر قائم رکھے. اللہ تعالیٰ اپنا فضل و کرم نازل فرمائے, بیماروں کو شفا عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم.